ناظرین سامعین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ القرآن پروگرام کے ساتھ آپ کا میزبان سید صداقت علی حاضر خدمت ہے آج کے سبق میں ہم انشاءاللہ العزیز سورۃ القیامہ کی آیت 7 سے لے کر 13 تک پڑھیں گے تو آئیے سبق کی ابتدا کرتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فإذا برق البصر فإذا برق البصر پہلا را باریق ہے برق قاف موٹا بصر صاد بموتا الرابور فإذا برق البصر فإذا برق البصر وخسف القمر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر وجمع الشمس والقمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يقول الإنسان اخفاء ہوگا آواز ناک میں جائے گی يقول الإنسان يومئذ أين المفر يومئذ أين المفر يومئذ دو زیریں ہیں تنوین جن کو کہتے ہیں اس کے بعد حرف اظہار میں سے حمزہ ہے یہاں پر اظہار ہوگا آواز ناک میں جاری نہیں رہے گی أين المفر را کے اوپر تشدید ہے یہاں پر آواز را کی آواز ہم تھوڑی سی دیر کے لیے جاری رکھیں گے کیسے جاری رکھیں گے اَيْنَ الْمَفَرُ مَفَرُ اتنی دیر کے لیے پڑھئے يَقُولُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ اَيْنَ الْمَفَرُ يَقُولُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ اَيْنَ الْمَفَرُ اَيْنَ الْمَفَرُ اَيْنَ الْمَفَرُ شَبَش كلا لا وزر كلا لا وزر إلى ربك إلى ربك يومئذ المستقر يومئذ المستقر ينبأ الإنسان انسان یہاں پر بھی اخفاء ہے آواز ناک میں جائے گی ينبأ الانسان ينبأ الانسان يومئذ بما قدم واخر یہاں پر بھی یوم اذیم بما اقلاب ہے یہاں پر بھی آواز ناک میں جائے گی آپ دیکھ رہے ہیں کہ چھوٹی میم ہے اس کے ساتھ زال کو ملائیں گے یوم اذیم بما قدم و اخر ینبأ الانسان یوم اذیم بما قدم و اخر قدم وأخر
ناظرین سامعین، آج کے سبق میں ہم نے سورۃ القیامہ کی آیت 7 سے لے کر 13 تک پڑھی. آئیے اب انہی آیات کی تلاوت بھی سماعت فرمائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فَإِذَا بَرِقَ الْبَصَرُ وَخَسَفَ الْقَمَرُ وَجُمِعَ الشَّمْسُ وَالْقَمَرُ يَقُولُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ أَيْنَ الْمَفَرُّ كَلَّا لَا وَزَرُ إِلَى رَبِّكَ يَوْمَئِذٍ الْمُسْتَقَرُ يُنَبَّأُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ بِمَا قَدَّمَ وَأَخَّرُ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. ناظرین سامعین، آج کے سبق میں ہم نے سورۃ القیامہ کی آیت 7 سے لے کر 13 تک پڑھی. بعد میں آپ نے انہی آیات کی تلاوت بھی سماعت فرمائی. اسی کے ساتھ ہمارا آج کا سبق ختم ہوتا ہے. اجازت دیجئے. اللہ حافظ. اللہم صل افضل الصلاة على اسعد المخلوقات كسيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.